انا دار العلم علی باب. میں اس حدیث کو پورا کرنا چاہتا ہوں. ہمارے اہل سنت میں جو حدیث ہے وہ یہ ہے, اس کے تین ہم تھوڑا سا چھوڑ دیتے ہیں. انا دار الحکمہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں انا دار الحکمہ, ابی بکر اساسوہا, عمر جی داروہا, عثمان سقفوہا, علی بابوہا, میں خیر کثیر کا گھر ہوں, حکمت کا گھر ہوں. ابو بکر اس کی بنیاد ہے, عمر اس کی دیواریں ہیں, عثمان اس کا چھت ہے, علی اس کا دروازہ ہے. سبحان اللہ. ایک تو یہ, کسی حدیث میں یہ موجود نہیں ہے کہ جی وہ ابو بکر بنیاد ہے اور عمر چھت ہے اور عثمان دیواریں ہیں. ہاں یہ جو آخری حصہ ہے نا وہ ترمذی میں ہے کہ میں علم کا شہر ہوں, میں حکمت کا شہر ہوں, علی اس کا دروازہ ہے. لیکن وہ بھی روایت اصول محدثین پہ کمزور ہے, امام ترمذی نے خود جرح کی ہے. لیکن اپنی مقدمے میں یہ بات درست ہے مولا علی کے حوالے سے جو ہے. اب دیکھیں کہ کتنا شرمناک کردار ہے ان علماء کا کہ ان کی مرضی سے یہ پوسٹیں بنتی ہیں, اس کو انڈورس کرتے ہیں. اور صرف پوسٹیں نہیں, کئی جگہ تقریروں میں ان کے چوزوں نے جو شاگرد ہیں مولویوں کی موجودگی میں یہ حدیثیں بیان کی ہیں کہ میں علم کا شہر ہوں, ابو بکر اس کی بنیاد ہے, عمر اس کی چھت ہے, اور عثمان اس کی دیوار ہے, اور علی اس کا دروازہ ہے. تو ان علماء کو شرم نہیں ہے, یہ دنیا کی کسی کتاب میں ضعیف روایت بھی کوئی دکھا دیں, بالکل گھڑی بھی فیبریکیٹڈ روایت ہے.